السلام علیکم، ویلکم ٹو آور چینل شی اسینشیلز بائی سہر، جہاں آپ کو بگ برانڈز کا بھی فریش اسٹاک ڈسکاؤنٹڈ پرائس میں مل جاتا ہے۔ اِزنک کی شرٹ ہے، ساتھ میں آپ کو ٹراؤزر ملے گا، اور یہ مکس میچ میں ماریا بی کا دوپٹہ بالکل ایسا ہی لگ رہا ہے کہ اسی شرٹ کا اپنا ہی دوپٹہ ہے۔ میں ساتھ میں بھی آپ کو رکھ کے دکھا دیتی ہوں تاکہ آپ کو بہتر سمجھ آ جائے۔ ماریا بی کا شیفون دوپٹہ، اور جب نام ماریا بی کا ہو، آپ کو پتہ ہے ماریا بی کے شیفون دوپٹوں کی کوالٹی کیسی ہوتی ہے۔ یہ ماریا بی کے سٹیمپ کے ساتھ، یہ ماریا بی لائٹس کی وجہ سے تھوڑا شاید آپ کو صحیح سے نظر نہ آئے، لیکن خیر یہ سٹیمپ اس پر لگی ہوئی ہے ماریا بی کے، یہ اس کے پلو ہو گئے۔ اور میں اوپر سے بھی آپ کو دکھا دیتی ہوں، یہ دوپٹہ آپ کو ملے گا۔ اب میں آپ کو شرٹ دکھا دیتی ہوں، یہ آپ کو اِزنک کی شرٹ کے ساتھ میں ملے گا۔ مکس میچ میں یہ آپ کو ٹراؤزر مل جائے گا، ٹراؤزر ہو گیا، دوپٹہ ہو گیا۔ شرٹ دیکھ لیجئے، شرٹ کا فرنٹ، بیک، سلیوز سیم اسی طرح سے آئیں گے۔ اور ساتھ میں میں آپ کو چکن کاری پیچ بھی دکھا دیتی ہوں۔ چکن کاری پیچ آپ شرٹ کے فرنٹ، بیک، دامن پر بھی لگا دیں گی، اور لینتھ زیادہ ہے تو میرے حساب سے یہ آپ کی سلیوز پر بھی، جی اچھی خاصی لینتھ آپ کی سلیوز پر بھی آ جائے گا ایزیلی انشاءاللہ۔ یہ چکن کاری پیچ آپ کو ملے گا، شرٹ کے فرنٹ دامن پر بھی لگا دیجئے، بیک دامن پر بھی لگا دیجئے، ساتھ میں سلیوز پر بھی۔ یہ ایک پیچ ہو گیا ایک دامن اور سلیو کے لیے، اور یہ دوسرا ہو گیا یہ فل پیچ۔ اتنا میں نے میجر نہیں کیا، لیکن اچھی خاصی لینتھ ہے، شرٹ کے فرنٹ، بیک، دامن پر بھی آ جائے گا، اور انشاءاللہ سلیوز پر بھی آ جائے گا۔ یہ چکن کاری پیچ ہو گیا، ٹراؤزر ہو گیا، ماریا بی کا دوپٹہ ہو گیا، اور یہ شرٹ تھری پی سوٹ۔ جو شرٹ میں کلرز ہیں ان کے ساتھ میں دوپٹہ دیکھ لیجئے، میرے حساب سے بالکل یہ دیکھ لیجئے تھری پی سوٹ، امبرائڈرڈ پیچز کے ساتھ، فرنٹ، بیک، دامن، سلیو سب آپ کے امبرائڈرڈ آئیں گے۔ 3650 اونلی میں آپ کو مل جائے گا۔ باقی ڈیٹیلز کے لیے آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پر کانٹیکٹ کر سکتی ہیں۔ اور یہ ٹراؤزر کا کلر آپ کو ویڈیو میں میرے خیال ہے تھوڑا لائٹ لگ رہا ہے لائٹس کی وجہ سے،